बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इस वक्त मैं बैठा हूँ सहराए चोलस्तान में। इसके आप साथ साथ मनाज़र भी देखते जाइए। सहरा की ये सुबह इतनी ज़्यादा सर्द नहीं है। आज इन दिनों में यहाँ पे काफ़ी सर्दी हुआ करती थी, लेकिन इस मरतबा मौसम नहायत ही खुशगवार है। हमारा 2-4 रोज़ का टूर है। कल से हम बाहर निकले हुए हैं। कल हमने 2-3 किलों का विज़िट किया, लेकिन अब बात हम करते हैं आज शुरू काजी फ़ायज़ ईसा से। साथ साथ आप सहरा के मनाज़र भी देखते जाइए। काजी फ़ायज़ की तरफ से जो फ़ैसला किया गया था, काजी फ़ायज़ साहब ने उससे अब रुजू करने की बात की है। काजी फ़ायज़ साहब काबू आ गया, मामला माफ़ी तक पहुंच चुका है। काजी फ़ायज़ साहब फैसला वापस भी लेते हुए नज़र आ रहे हैं, जिस तरह से उनकी तरफ से अब बयान दिया गया है। तो काजी साहब को ऐसा कुछ करने की ज़रूरत ही क्या थी जो उन्होंने एक फ़ैसला सुना दिया कि पूरे मुसलमानों की दिल आज़ारी हुई। काजी फ़ायज़ साहब ने कादियानियों को इजाज़त दे दी, तरवीज की, तबलीग की। असफ अली साहब, उन्होंने ख़त्म नबूवत के हवाले से मुजाहिदाना किरदार अदा किया है। उनकी तरफ से कहा गया कि ये तौहीन रसालत की इजाज़त दी गई है। इसके अलावा यार खालिद साहब की तरफ से जो कुछ कहा गया आपके सामने हम वीला की सूरत में रख दिया। उलमाए कराम जिस तरह से इस पर शदीद बरअफ़रोख्ता हुए, जिस तरह से उनकी तरफ से शदीद रद्द अमल का इजहार किया गया, वो अपनी जगह पर है। मौलाना फजलुर रहमान ने आज जुमे के दिन एहतजाज की काल दे रखी है। बाकी पार्टियों की तरफ से भी ऐसा ही किया गया है। इसको कोई पार्टी सियासी मकासद के लिए इस्तेमाल कर ही नहीं सकती। ये इंतहाई नाजुक और अहम तरीन मामला है। इस पर बड़े एहतियात से बात करने की ज़रूरत होती है। हमने वीलाग बनाया था, लेकिन उसमें बड़ी एहतियात के साथ ऐसी कोई हेडलाइन नहीं निकाली गई जिससे लोगों के जज्बात मुश्तिल हो जाएं। लोग तो तौहीन रसालत के हवाले से जितने जज्बाती हैं वो पता है कि दूसरों की जान लेने पर आ जाते हैं। बहरहाल काजी फ़ायज़ साहब की तरफ से इंतहाई नामुनासिब फ़ैसला किया गया, जिस काजी फ़ायज़ को अब एहसास हो चुका है। उनकी तरफ से अब कहा जा रहा है कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में कोई, उन्होंने और भी बहुत से इस हवाले से बातें की हैं। अब काजी फ़ायज़ साहब अपने मौक़िफ़ से पीछे हटते हुए नज़र आ रहे हैं। ऐसा ही होना चाहिए। मौलाना फजलुर रहमान की तरफ से कॉल दी गई है। बाकी मजहबी जमातें भी आज मुजाहरे कर रही हैं, आज भी कर रही हैं। इससे पहले 500 उलमा की तरफ से भी अपनी राय दी गई है। उन्होंने बड़े एहतियात से बात की है। काजी फ़ायज़ साहब आखिरकार चढ़ते चढ़ते कहाँ पे चढ़ गए। मैं समझता हूँ कि शौकत बरसरा की उनको आह लगी है और काजी फ़ायज़ साहब को मार पड़ी है। अब वो ये फ़ैसला भी वापस लेंगे, नज़र सानी में माफ़ी भी मांगेंगे, उलमाए कराम से भी माफ़ी मांगेंगे। अल्लाह से माफ़ी मांगना था उनका अपना ज़ाती मामला है। जहाँ तक शौकत बसरा की हमने बात की, आजकल हम चूँकि चौलस्तान में आए हुए हैं तो हमने 3-4 किलों का विज़िट किया। सबसे पहले तो हम मौजगढ़ गए, उसके बाद किला मरोट गए। इसको मौला अली किले का नाम भी दिया जाता है। उसके बाद जामगढ़ और फिर आखिरी हमारा विज़िट था मीरगढ़ किले का। तो इन किलों के विज़िट के दौरान मैंने लोगों से बात भी की। वहाँ पे किला मरोट में एक हज़रत अली का वहाँ पे दरबार बताया जा रहा है, वो भी हम आपको दिखाएंगे। वहाँ पे लोगों की तरफ से जो कुछ बातें की जा रही थी वो भी आपको सुनाएंगे कि किस तरह से हज़रत अली करमुल्लाह वजह के बारे में कहा जाता है कि वो यहाँ पे तशरीफ़ लाए थे। हज़रत अली करमुल्लाह वजह ने यहाँ पे एक पत्थर पर नमाज़ पढ़ी थी। लोगों का अकीदा है कि हज़रत अली ने जिस पत्थर पर नमाज़ पढ़ी थी वो हज़रत अली के जलवा अफरोज़ होने से पिघल गया था, पानी बन गया था। हज़रत अली के सजदे के निशानात उस पत्थर पर मौजूद हैं। वो लोग कह रहे थे जो वहाँ के रहने वाले हैं। 3-4 ने कहा कि हमने तो बिल्कुल वो पत्थर देखा है। 80 की दहाई में यहाँ पे फ़ौज डिप्लाई हुई तो वो फ़ौज पत्थर उठा कर ले गई। एक खातून की तरफ से कहा गया, ख़वातीन भी वहाँ पे बैठी थी, उसने तो ये भी कहा कि जो लोग पत्थर यहाँ से ले गए थे उनका जहाज़ फट गया, बड़े बड़े अफसर थे। तो बाकी मकामी लोगों की तरफ से ये भी कहा जा रहा था कि वो पत्थर जब से यहाँ से गया है, यहाँ पे हमने उसका एक बॉक्स रख दिया है। वहाँ पे हर जुमेरात को बहुत बड़ा उर्स होता है, लोग चढ़ावे चढ़ाते हैं। बहरहाल वो अलग से हम एक वीडियो में बताएंगे। वहीं पे जब हम इन किलों की विज़िट कर रहे थे, मैं इन लोगों से बात करता था तो उनसे ये भी पूछ लेता था
کہ یہاں پہ کون MNA ہے، کون MPA ہے، کیسے الیکشن ہوئے ہیں، تو وہاں پہ ہمیں ایک امام مسجد صاحب بھی مسجد میں ملے۔ ان کی طرف سے کہا گیا امام مسجد صاحب مسجد میں بیٹھے ہیں، 60 سال کے قریب ان کی عمر ہے۔ ان سے میں نے ایک انٹرویو کیا تو انہوں نے اپنے حالات زندگی کے بارے میں بتایا، اپنے گاؤں کے بارے میں بتایا، اور ان سے میں نے جب یہ پوچھا کہ آپ کے MNA کون ہیں تو انہوں نے جو نام لیا اعجاز الحق صاحب کا، انہوں نے کہا جی کہ وہ یہاں پہ آتے ہیں، میری ان کے ساتھ بڑی دعا سلام ہے۔ دوسرے ان کے مقابلے میں شوکت بسرا تھے۔ میں نے کہا کہ یہاں پہ جیتا کون ہے؟ انہوں نے کہا کہ اعجاز الحق صاحب جیتے ہیں، لیکن یہاں پہ لوگ یہ کہتے ہیں کہ شوکت بسرا نے کامیابی حاصل کی ہے۔ MP والوں میں ریاض پیرزادہ میں کاظم علی بن گئے۔ اچھا، کیڑی پارٹی نہ تعلق انہاں دا؟ پارٹی میں ریاض پیرزادی ہے، نون لیگ نال۔ اچھا، نون لیگ جیتی ہے تو MPA بھی نون لیگ دا جیتے ہے؟ MP بھی نون لیگ۔ اچھی گل ہے۔ تے باقی تواڈے اس پنڈ وچ اپنے علاقے دے وچ اعجاز الحق بنا۔ اعجاز الحق، اچھا جی، وہ مقابلے تے شوکت بسرا ہے سی۔ شوکت بسرا بھی بن گیا MP۔ اچھا جی، MNA نہیں بنیا؟ انہیں وہی سیٹ MP دی ہے۔ اچھا جی، وہ دی سیٹ MP دی ہے۔ ٹھیک ہے۔ وہ MP وہ بھی بن گئے تھے، اعجاز صاحب بھی بن گئے۔ نہیں، شوکت بسرا تو عدالتاں وچ پھردا پیا ہے۔ پتہ نہیں اصل سونا سارے ہے تو سونی گل سونے بھی MP انہوں بنا دیتے ہیں۔ اچھا جی، اعجاز الحق صاحب تو میرے ویسے تعلق ہیں۔ اچھا جی، وہ MNA بنے۔ ٹھیک ہے۔ اعجاز الحق صاحب آندے رہندے نے اتھے؟ ہاں جی ہاں جی آندے رہ گئے۔ شوکت بسرا نال ملاقات تواڈی ہوندی رہندی ہے؟ شوکت بسرا نال گھٹ ہوندی، اعجاز الحق صاحب نے جی۔ اچھا جی، کیسے بندے نے؟ ٹھیک ہے۔ ٹھیک ہے۔ اچھا، اس پنڈ وچ گیس ہے؟ گیس کوئی، بجلی ہے، سکول ہے، ہسپتال میں روڈ، امروڈ سکول کتنی تک تھے؟ سکول ایک ہائی سکول ہے۔ اچھا جی، اور روڈ دیتے اچھا، ایک بچوں سکول ہے، لڑکیاں دا بچیاں دا۔ اچھا، بچیاں نے بھی ہے۔ بچیاں دا بھی ہے، دو سکول۔ تو شوکت بسرا کی گواہیاں جیسے جیسے ہم قلعوں کی وزٹ کر رہے تھے، جن لوگوں سے میں بات کرتا تھا، کئی جگہوں سے آئے ہوئے لوگ تھے، ان میں سے ایک مسلم لیگ نون کو ووٹ دینے والا بندہ بھی تھا۔ اس کی طرف سے کہا گیا کہ لوگ کہتے ہیں ہو سکتا ہے، وہ تذبذب میں تھا۔ باقی جتنے لوگ بھی ملے جنہوں نے تحریک لبیک ووٹ دیا، یہی تو جس بابا جی کے ہم نے امام مسجد کی بات کی، انہوں نے کہا کہ میں نے تو اعجاز الحق کو ووٹ دیا تھا۔ تو کئی لوگ جنہوں نے مسلم لیگ نون کو ووٹ دیا وہ بھی یہی کہہ رہے تھے۔ ایک تحریک لبیک کا تھا، وہ بھی کہہ رہا تھا، سب کی ایک ہی آواز تھی کہ شوکت بسرا یہاں سے جیتا ہے۔ شوکت بسرا اس معاملے کو لے کر سپریم کورٹ میں قاضی فائصہ صاحب کے سامنے چلے جاتے ہیں۔ قاضی فائصہ صاحب اس موقع پر ان کی بات نہیں سنتے، وہ قرآن ہاتھ میں اٹھائے ہوئے ہیں، وہ کہتے ہیں کہ میں قرآن میرے ہاتھ میں ہے، میں جو کچھ کہوں گا سچ کے سوا میں کوئی بات نہیں کروں گا۔ قاضی فائصہ صاحب اس کو ڈانٹتے ہیں، کہتے ہیں کہ بیٹھ جاؤ۔ وہ پھر کہتے ہیں کہ جناب میری بات تو سن لیں، تھوڑی سی بات سن لیں۔ لیکن قاضی فائصہ صاحب کہتے ہیں کہ تمہارا میں لائسنس وکالت کا وہ میں کینسل کروا دوں گا، بار میں آپ کا کیس بھیج دوں گا۔ ان کو پھر ڈانٹتے ہیں، وہ بیچارہ شوکت بسرا آہ بھرتے ہوئے بیٹھ جاتا ہے۔ تو قرآن کریم اس کے ہاتھ میں ہے، قاضی فائصہ صاحب اس کی بات نہیں سنتے۔ تو یوں لگتا ہے کہ قاضی فائصہ کو شوکت بسرا کی آہ لگی ہے۔ قاضی فائصہ صاحب نے آپ اپنے اس فیصلے سے اس کی وہ توجیہ کرتے ہوئے بھی نظر آتے ہیں، لیکن جب تک قاضی فائصہ صاحب اس فیصلے کو واپس نہیں لے لیتے، جو کہ واپس لیتے ہوئے نظر آ رہے ہیں، لوگوں کا رد عمل ابھی تک قاضی فائصہ صاحب تک پہنچا نہیں ہے۔ اس طرح سے ان کی میڈیا تک رسائی ہے، میڈیا کے ذریعے ان کے سامنے جو کچھ آتا ہے اس کے مطابق ہی قاضی فائصہ صاحب اپنی بات کر دیتے ہیں۔ لوگوں میں ایسے معاملات میں بہت زیادہ اشتعال پھیل جاتا ہے، جیسا کہ ان دنوں میں پھیلا ہوا بھی ہے۔ قاضی فائصہ صاحب نے بہت اچھا کیا کہ انہوں نے اپنے اس بیان سے، اپنے اس فیصلے سے مسرت حلالی کو جس میں ساتھ بٹھایا گیا تھا اس سے رجوع کر لیا ہے۔ ادروائز تو آپ کو پتہ ہے کہ قوم کتنی زیادہ اس معاملے میں حساس ہے۔ قاضی فائصہ صاحب نے جس طرح سے پوری دنیا میں، پاکستان میں اپنی من مانی کرتے ہوئے نظر آ رہے تھے، قانون کچھ اور ہے، آئین کچھ اور ہے، اپنی مرضی سے فیصلے دیتے ہوئے نظر آتے تھے۔ یہ صحرا میں بیٹھ کر میں یہاں پہ بات کر رہا ہوں، یہ آپ کو ٹٹیریاں، کچھ لوگ ٹٹولی بھی کہتے ہیں، یہ بھی بولتی ہوئی نظر آ رہی ہیں۔ صحرا میں اس کے علاوہ بالکل سکون ہے، بالکل سکوت ہے۔ قاضی فائصہ صاحب سے ہم نے بات شروع کی تھی۔ قاضی فائصہ صاحب نے اچھا کیا کہ انہوں نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شان بیان کرنا شروع کر دی ہے۔ بہتر ہوتا کہ وہ اس معاملے میں، اس پھڈے میں
نہ پڑھتے، یہ مسئلہ کسی اور بینچ کے سامنے رکھ دیتے، تو چونکہ بہت سے ججوں کو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی شان کے حوالے سے حساسیت سے وہ آگاہ ہیں، وہ بہت کوئی سوچ کر فیصلہ دیتے۔ قاضی فیصل صاحب کو نہ جانے کیا لڑ گیا کہ انہوں نے ایسا فیصلہ دے دیا کہ جس سے واضح طور پر قادیانیوں کو توہین رسالت کی اجازت ملتی ہوئی نظر آتی ہے۔ بہرحال قاضی فیصل صاحب اگر اب اپنی بات سے وہ پیچھے ہٹ رہے ہیں، اپنے فیصلے کو واپس لے رہے ہیں، تو یہی ان کے لیے بہتر ہے۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔